अस्सलाम वालेकुम। आप सब लोग खैरियत से होंगे। वेलकम। आप लोगों को 5 सेकंड दिए जाएंगे। 5 सेकंड में आप लोगों को जवाब कमेंट्स में देने हैं। सवाल नंबर 1, वो कौन सा नूर है जो हर मुसलमान के साथ होता है? ऑप्शन ए ईमान का, ऑप्शन बी इल्म का, ऑप्शन सी मज़हब का, ऑप्शन डी नमाज का। ऑप्शन ए ईमान का, क्योंकि ये एक ऐसा नूर है जो हर मुसलमान के साथ होता है। सवाल नंबर 2, अगर कोई चोर दावत दे तो क्या उसका खाना खा सकते हैं? ऑप्शन ए जायज़ है, ऑप्शन बी जायज़ नहीं है, ऑप्शन सी मकरूह है, ऑप्शन डी मना है। तो इसका सही ऑप्शन है जायज़ नहीं है। सवाल नंबर 3, जिसके गुनाह और नेकियां बराबर होंगी वो कहाँ जाएंगे? ऑप्शन ए दोज़ख में जाएंगे, ऑप्शन बी जन्नत में जाएंगे, ऑप्शन सी एराफ में जाएंगे, ऑप्शन डी वापस दुनिया में जाएंगे। इसका सही जवाब है सी, क्योंकि जिसके गुनाह और नेकियां बराबर होंगी वो एराफ में जाएंगे। सवाल नंबर 4, क़यामत से कितने साल पहले सब मुसलमानों की रूह कब्ज़ कर ली जाएगी? ऑप्शन ए 40 साल, ऑप्शन बी 50 साल, ऑप्शन सी 60 साल, ऑप्शन डी 70 साल। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन ए 40 साल। सवाल नंबर 5, इमाम मेहदी किस महीने में ज़ाहिर होंगे? ऑप्शन ए शवाल में, ऑप्शन बी रमज़ान में, ऑप्शन सी सफ़र में, ऑप्शन डी मुहर्रम में। तो इसका जवाब है बी। इसका सवाल था इमाम मेहदी किस महीने में ज़ाहिर होंगे। सवाल नंबर 6, 1000 में से कितने लोग जहन्नमी होंगे? ऑप्शन ए 999 लोग, ऑप्शन बी 100 लोग, ऑप्शन सी 500 लोग, ऑप्शन डी 900 लोग। तो इसका सही ऑप्शन है ए, क्योंकि इसका सवाल था 1000 में से कितने लोग जहन्नमी होंगे। सवाल नंबर 7, उम्मत मुहम्मदिया में कितने हज़ार लोग बग़ैर हिसाब जन्नत में जाएंगे? ऑप्शन ए 50, ऑप्शन बी 70, ऑप्शन सी 500, ऑप्शन डी 900। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन बी 70,000 लोग बग़ैर हिसाब के जन्नत में जाएंगे। सवाल नंबर 8, किसके पीछे हंसने से इंसान गुनाहगार होता है? ऑप्शन ए मेहमान के, ऑप्शन बी वालिदैन के, ऑप्शन सी उस्ताद के, ऑप्शन डी जनाजे के। तो इसका सही जवाब है डी, क्योंकि जनाजे के पीछे हंसने से इंसान गुनाहगार होता है। सवाल नंबर 9, खाने के अंदर से बाल निकलना किस चीज़ की इलामत है? ऑप्शन ए जादू की, ऑप्शन बी बेवफा बीवी की, ऑप्शन सी दौलत आने की, ऑप्शन डी मुसीबत आने की। इसका सही जवाब है डी, क्योंकि खाने के अंदर से बाल निकलना मुसीबत आने की इलामत है। तो सवाल नंबर 10, क्या आप लोगों को मालूम है इस्लामी कैलेंडर का सबसे पहला महीना कौन सा है? ऑप्शन ए शोबान का,
آپشن بی شوال کا، آپشن سی رمضان کا، آپشن ڈی محرم کا۔ تو دوستو اس کا جواب ہے ڈی، کیونکہ اسلامی کیلنڈر کا سب سے پہلا مہینہ محرم کا ہے۔ سوال نمبر 11، سب سے امیر مسلم ملک کون سا ہے؟ آپشن اے پاکستان، آپشن بی ترکی، آپشن سی قطر، آپشن ڈی سعودی عرب۔ تو میرے پیارے دوستو اس کا صحیح جواب ہے بی، کیونکہ سب سے امیر مسلم ملک ہے قطر۔ سوال نمبر 12، عورت کا احرام کتنی چادروں پر مشتمل ہے؟ آپشن اے 1، آپشن بی 2، آپشن سی 3، آپشن ڈی 4۔ تو اس کا صحیح جواب ہے سی، کیونکہ عورت کا احرام 3 چادروں پر مشتمل ہے۔ کیا آپ لوگ جانتے ہیں کہ عیسائی کتنے خداؤں کو مانتے ہیں؟ آپشن اے 2 خداؤں کو، آپشن بی 3 خداؤں کو، آپشن سی 4 خداؤں کو، آپشن ڈی 5 خداؤں کو۔ تو اس کا صحیح جواب ہے بی، کیونکہ عیسائی 3 خداؤں کو مانتے ہیں۔ سوال نمبر 14، کیا آپ لوگ جانتے ہیں کہ عربوں کی محبوب ترین غذا کون سی ہے؟ آپشن اے دودھ، آپشن بی ستو، آپشن سی گوشت، آپشن ڈی کھجور۔ اس کا صحیح جواب ہے بی، کیونکہ عربوں کی محبوب ترین غذا ستو ہے۔ سوال نمبر 15، اللہ پاک کے کون سے نبی پیدل چل کر 40 بار حج کرنے گئے تھے؟ آپشن اے حضرت عیسیٰ علیہ السلام، آپشن بی حضرت موسیٰ علیہ السلام، آپشن سی حضرت آدم علیہ السلام، آپشن ڈی حضرت نوح علیہ السلام۔ تو اس کا صحیح جواب ہے سی، حضرت آدم علیہ السلام پیدل چل کر 40 بار حج کرنے گئے تھے۔ سوال نمبر 16، کیا آپ لوگوں کو معلوم ہے کون سا ملک سب سے زیادہ کپاس پیدا کرتا ہے؟ آپشن اے بھارت، آپشن بی پاکستان، آپشن سی افغانستان، آپشن ڈی ترکی۔ کون سا ملک ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہے اے، کیونکہ بھارت سب ملکوں سے زیادہ کپاس پیدا کرتا ہے۔ سوال نمبر 16، کیا آپ لوگوں کو معلوم ہے جنت کا دروازہ سب سے پہلے کون کھولے گا؟ آپشن اے حضرت موسیٰ، آپشن بی حضرت نوح، آپشن سی حضرت محمد، آپشن ڈی حضرت یوسف۔ تو اس کا صحیح جواب ہے سی، کیونکہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جنت کا دروازہ سب سے پہلے کھولیں گے۔ سوال نمبر 18، حضرت ابراہیم علیہ السلام کے والد کس بادشاہ کے غلام تھے؟ آپشن اے قارون، آپشن بی فرعون، آپشن سی حامان، آپشن ڈی نمرود۔
اس کا صحیح جواب ہے ڈی نمرود۔ سوال نمبر 20، جس گھر میں کون سی کتاب موجود ہو تو کسی سے فتویٰ پوچھنے کی ضرورت نہیں ہوتی؟ آپشن اے سنن ابی داؤد، آپشن بی صحیح مسلم، آپشن سی بخاری، آپشن سی جامع ترمذی۔ تو اس کا صحیح جواب ہے بی، کیونکہ اگر گھر میں صحیح مسلم کتاب موجود ہو تو کسی سے فتویٰ پوچھنے کی ضرورت نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کیے جادو کے خاتمے کے لیے کون سی صورت نازل ہوئی؟ آپشن اے سورۃ الفلق الناس، آپشن بی سورۃ توبہ، آپشن سی سورۃ النساء۔ تو اس کا صحیح جواب ہے آپشن اے سورۃ الفلق الناس۔ سوال نمبر 22، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اسم گرامی کس صورت آیا ہے؟ آپشن اے سورۃ توبہ، آپشن بی سورۃ النور، آپشن سی سورۃ النساء، آپشن ڈی سورۃ الصف۔ تو اس کا صحیح جواب ہے ڈی